السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مائی نیم از محمد حمزہ نورانیہ. لیسن ون پارٹ ایٹ میں ہم نے نون تک پڑھا. چلیں آگے شروع کرتے ہیں. پہلا لفظ ہمارا ہے واو. تو واو کو ہم نے کیسے نکالنا ہے؟ منہ گول کرنا ہے اور دونوں ہونٹوں کو گول کرنا ہے. ایسے گول کر کے پیچھے لے کے جا کے پھر واپس ہم نے اسی حالت میں واپس لے کر آنا ہے اور مد کرنی ہے اس میں. واو واو ہم نے واو نہیں کرنا. واو واو واو. اگلا لفظ ہا. ہا کو ہم نے کہاں سے نکالنا ہے؟ حلق سے گزرتا ہوا یہ سینہ, سینے کے اندر سے نکالنا ہے. سینہ سینہ ہمارا وائبریٹ کرے. ہا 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 ہا. بعض لوگ پڑھتے ہیں ہا ہا, وہ حلق کے اوپر زور دے رہے ہوتے ہیں. حلق کے اوپر ہم نے زور نہیں دینا, ہم نے زور دینا ہے سینے کے اوپر. ڈائریکٹ ہمارا سینے کے اوپر جب زور لگے گا تو پھر ہمارا ہا سے ادا ہوگا. ہا ہا جو ہے وہ بھاری ہے اور ہا باریک ہے. ہا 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 ہا. چلیں دوبارہ شروع کرتے ہیں. شروع سے الف با تا ثا جیم حا خا دال ذال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو واو ها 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 ها. دوبارہ شروع کرتے ہیں. الف با تا ثا جیم حا خا دال ذال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام